नाज़रीन, अपोजिशन ने एक बार फिर तबले जंग बजा दिया। पीटीआई हुकूमत के खिलाफ एक और मुल्क गिर तहरीक चलाने का ऐलान किया जा चुका है। अब की बार महंगाई बेरोजगारी के नाम पर आवाम को सड़कों पर निकाला जाएगा। 20 अक्टूबर से तमाम बड़े शहरों में हुकूमत के खिलाफ रैलियां निकाली जाएंगी, मुजाहरे किए जाएंगे। आज इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान की सदारत में अपोजिशन इत्तेहाद PDM का सरबराही इजलास हुआ, जिसमें मुस्लिम लीग नून और JUI समेत 10 जमातों के रहनुमाओं ने शिरकत की। इजलास में होने वाले फैसलों पर बात करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने बताया कि पहले मरहले के बाद एहतजाज का अगले मरहले का ऐलान किया जाएगा। महंगाई के खिलाफ 20 अक्टूबर से पूरे मुल्क में मुजाहरे शुरू कर दिए जाएंगे। इजलास ने उस ऐलान की तौसीक की। महंगाई के खिलाफ पूरे मुल्क के सूबाई हेडक्वार्टर्स और जिली हेडक्वार्टर्स में 20 अक्टूबर से रैलियां और मुजाहरे शुरू हो जाएंगे। PTM एक बार फिर हुकूमत के खिलाफ मैदान में उतरने के लिए पर तोल रही है और हुकूमत के खिलाफ महंगाई बयानिया बनाने के लिए गुज़िश्ता रोज फैसलाबाद में जलसा भी किया गया था, जिसमें हुकूमत और खास तौर पर वज़ीर आज़म इमरान खान को निशाना बनाया गया था। उनके माजी की बयानात की बुनियाद पर आवाम के जज्बात को गरमाया गया था। एक शख्स था जिसका नाम था इमरान खान। वो कहा करता था, जब आटा महंगा हो जाए तो समझ लो वजीर आजम चोर है। जब बिजली और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो तो समझ जाओ कि वजीर आजम चोर है। आप जानते हो कि जब डीजल और पेट्रोल महंगा होता है तो दुनिया की हर चीज महंगी होती है। एक जानिब PTM आवाम को हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर लाना चाहती है, लेकिन ये एहतजाज हुकूमत गिराने की बजाय हुकूमत पर दबाव बरकरार रखने की हिकमत अमली नजर आती है, जिसका अंदाजा मरियम नवाज के उस बयान से होता है जब 2 दिन पहले उनसे पूछा गया कि क्या PTM हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च करने जा रही है, तो उनका जवाब नफी में था। अपोजिशन PTM के प्लेटफॉर्म से या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लॉन्ग मार्च की तैयारी क्या की है और कब शुरू होगा लॉन्ग मार्च? देखिए, मुस्लिम लीग नून और PTM शायद लॉन्ग मार्च की तैयारी अभी नहीं कर रही है। हुकूमत खुद अपने खिलाफ लॉन्ग मार्च कर रही है। इससे पहले भी नून लीग की जानिब से एक ऐसे बयान सामने आते रहे हैं कि उनका हुकूमत को गिराने का कोई इरादा नहीं, बल्कि यहाँ तक कहा जाता रहा है कि अगर हुकूमत गिरने भी लगी तो गिरने नहीं देंगे। रवैये की वजह से पीपल्स पार्टी भी नून लीग से शिकवे और शिकायतें करती रही है और PTM को हुकूमत की सहूलतकारी का इल्जाम भी देती रही है। ये दोगला पॉलिसी नहीं चलेगा। या आप अपोजिशन का रोल अदा करें या आके ऐलान करें कि आप हुकूमत के सहूलतकार। लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया और आप उस वक्त भी पीछे हटे। हम अब आपको मजबूर करेंगे कि आप अपोजिशन का किरदार अदा करें। अगर PTM लॉन्ग मार्च नहीं करना चाहती, अगर हुकूमत नहीं गिराना चाहती, तो फिर PTM हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर ही क्यों रही है? इसी पर मजीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है नून लीग का रहनुमा जनाब मुसद्दिक मलिक साहब का। सर, ये बताइएगा कि ये जो पूरा आपने एहतजाज करेंगे, रैलियां निकालेंगे, ये सब कुछ आप पहले भी करते रहे, लेकिन कहीं से आपका मकसद लगता नहीं था कि आप हुकूमत गिराना चाहते? और मैंने मरियम साहबा के अपने बयानात, राना सनाउल्लाह साहब के अपने बयानात आपको सुनवा दिए। सर, ये फिर नूरा कुश्ती क्यों कर रहे हैं? आवाम का टाइम वेस्ट क्यों किया जा रहा है? आवाम को एक और ट्रक की बत्ती के पीछे क्यों लगाया जा रहा है? मेरे ख्याल में जमहूरी तरीके से, आईनी तरीके से जो भी एहतजाज ऑपोजिशन पे मुकर्रर है वो ऑपोजिशन कर रही है और ऑपोजिशन को करना चाहिए। कोई भी ऐसी चीज जो गैर आईनी है, क्या इसमें कुछ इम्प्लिसिट ऐसी चीज है कि वो बाहर, जब आप कह रहे हैं कि बाहर से कोई ऐसी चीज हो, तो क्या कुछ ऑपोजिशन को किसी गैर आईनी कदम में सपोर्ट करना चाहिए? क्या ये इम्प्लीकेशन, मतलब पार्लियामेंट के बाहर आपका एहतजाज मूवमेंट, उससे मुराद थी? अच्छा, ये बाहर से मुराद थी मेरी। जी। देखिए, बात यह है कि कोई भी चीज जो इस वक्त ऑपोजिशन कर रही है, आपने कभी ऑपोजिशन के मुंह से नहीं सुना कि एम्पायर की उंगली खड़ी हो गई है। सो ऑपोजिशन जो है वो अपना आईनी और कानूनी जो तरीकाकार है उसके मुताबिक चल रही है। अगर आप अपने गांव में जाएं या अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाएं और लोग रो रहे हों, खून के आंसू रो रहे हों, क्योंकि अगर वो माँ बाप की दवा खरीदें तो बच्चों की फीस ना दे पाएं, अगर बच्चों की फीस दे दें तो बिजली का बिल ना दे पाएं, अगर बिजली का बिल दे दें तो 2 वक्त का खाना ना बच्चों को खिला पाएं, तो जब इन हालात में से लोग गुजरते हैं तो फिर ऑपोजिशन के ऊपर मुकर्रर है कि वो पार्लियामान के अंदर भी एहतजाज करे और ये मुकदमा जो है वो हुकूमत के सामने रखे और हुकूमत की जो प्रोग्रेसिव ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह की पॉलिसीज हैं
جن کے تحت کبھی پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے, کبھی بجلی کی قیمت بڑھتی ہے, کبھی گیس کی قیمت بڑھتی ہے, کبھی 500% اضافہ ہو جاتا ہے دیا کی قیمت میں. ہم سنتے آئے ایکسٹرنل سیکٹر, آپ نے دیکھا جو کیا حکومت نے ایکسٹرنل سیکٹر کا حال کیا. پچھلے 4 مہینے سے 5-6 ارب ڈالر کا خسارہ جو ہے وہ حکومت کو مل رہا ہے. تو آپ مجھے بتائیے, کوئی حکومت کی کل سیدھی نہیں ہے. اس وجہ سے ہم پارلیمان کے اندر بھی احتجاج کریں گے اور پارلیمان کے باہر بھی. میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, معذرت, لیکن اسی بات کو لے کر کے پی ڈی ایم وجود میں آئی تھی. پی ڈی ایم کی ایگزسٹنس کا مطلب ہمیں جو بتایا گیا تھا سر وہ یہ تھا کہ اس حکومت کو جو کہ انکمپیٹنٹ ہے, عوام کو کچھ دے نہیں پا رہی ہے, یہ حکومت زور زبردستی کی حکومت ہے. پی ڈی ایم کا وجود میں آنا کا مقصد ہمیں یہ بتایا گیا تھا آپ کی طرف سے کہ اس حکومت کو اپنے گھر بھیجنا ہے. ابھی جو میں نے شروع میں سوال کیا تھا اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ فی الحال آپ کے طرز عمل سے نہیں لگتا کہ آپ ان کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں. حالانکہ پیپلز پارٹی آپ سے کہتی ہے آئیں ہاتھ ملائیں, ان کو ہم گھر بھیجتے ہیں. دیر مائٹ بی مینی ویز, پنجاب میں آپ کچھ نہ کچھ تبدیلی آپ لا سکتے ہیں, لیکن آپ نہیں لا رہے. تو وہاں سے شک پیدا ہوتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ 5 سال پورے کریں. نہیں, ایسی تو کوئی بات نہیں ہے جی. کوئی بھی آئینی چیز جو ہے اگر ہمارے سامنے آئے گی تو ہم ضرور اس آئینی طریقہ کار پہ کام کریں گے. جہاں تک پیپلز پارٹی کا سوال ہے, میں بہت سے پروگرامز میں یہ کہہ چکا ہوں کہ جس دن عمران خان صاحب اعتماد کا ووٹ لے رہے تھے اس دن ان کے 5 سے 6 MNAs جو ہیں ہمارے پاس آئے اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم عمران خان کو ووٹ نہیں دیتے, آپ 10 کا حصہ جو ہے یا 9 یا جتنے بھی چاہیے تھے وہ پورے کر لیں. اور جب ہم نے پیپلز پارٹی کو کانٹیکٹ کیا تو پیپلز پارٹی اس کے لیے وہ مصر تھی اس بات پہ کہ صرف پنجاب پہ فوکس کریں. تو سوال یہ ہے کہ الٹانا تو ہمیں عمران خان صاحب کو ہے. تو اگر پیپلز پارٹی ایک مؤثر طریقہ کار لے کر آتی ہے اور ہمارے پاس ووٹس ہیں اور ہم ایک عدم اعتماد کی تحریک, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا پہلے ہمارا خیال تھا کہ ہم عمران خان کو روک سکتے ہیں کانفیڈنس کا ووٹ لینے کے لیے, اگر پیپلز پارٹی اس پہ کام کرنا چاہتی تو ضرور بات کریں گے. لیکن اگر پیپلز پارٹی صرف یہ چاہے کہ عمران خان کو کچھ نہ کہیں, ہاتھ نہ لگائیں, اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کہہ رہی ہے, لیکن اگر وہ یہ کہے کہ آپ عمران خان کو چھوڑ دیں صرف پنجاب پہ فوکس کریں, تو بھائی صرف پنجاب پہ کیوں فوکس کریں؟ پنجاب کو بھی الٹا کے تو آپ نے عمران خان کو ہی الٹانا ہے نا. یہ جو عوام کا دکھ درد ہے, جو مہنگائی ہے, جو خارجہ پالیسی کے اندر ہمیں ناکامیاں ہو رہی ہیں پے در پہ, ان سب کا ذمہ دار تو وفاقی حکومت ہے. تو وفاقی حکومت کو نہ ٹچ کرنے کا تو کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. ہماری طرف سے تو جو بات بار بار آپ کے سامنے, مجھے ایک پالیسی سمجھا دیجیے گا ڈاکٹر صاحب, مجھے سمجھ نہیں آئی کائنڈلی. پنجاب گرانے کا آپشن پیپلز پارٹی آپ کو دے رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ پہلے پنجاب گراتے ہیں, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے اسٹیٹمنٹس کو جو میں ریکال کر رہا ہوں, پہلے پنجاب گراتے ہیں بعد میں وفاق کی طرف آتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ صرف پنجاب پہ فوکس کرنے. لیکن لیٹ سے سر, جو مخالف کا سب سے بڑا فورٹریس ہے, اگر آپ کو وہ گرانے کا موقع مل رہا ہے, آئی ونڈر کہ آپ اس کو کیوں نہیں گرا رہے ہیں. وہ فورٹریس پنجاب ہے. وہ کسی بھی گورنمنٹ کا جو فورٹریس ہوتا ہے, جو اس کا مضبوط قلعہ ہوتا ہے, وہ پنجاب ہوتا ہے. اگر وہ پنجاب اس کے ہاتھ سے جاتا ہے تو وفاق میں بڑا کمزور حیثیت اس کی رہ جاتی ہے. تو اگر آپ کو موقع پیپلز پارٹی کے ساتھ مل رہا تھا تو آپ اس کو اویل کر لیتے, وفاق بعد میں وفاق بھی ہو جاتا آپ کے ہاتھ. علی حیدر صاحب, میں نے تو آپ کے سامنے مقدمہ رکھا ہے کہ وفاق الٹانے کا موقع مل رہا تھا. میں نے تو بڑے صاف و شفاف الفاظ میں آپ کو بتایا کہ 9 ووٹ کے قریب چاہیے تھے اور 6 تو ہمارے پاس بیٹھے تھے. مگر پیپلز پارٹی نے اس وقت جو بھی ان کی سیاسی حکمت عملی تھی, یہ مناسب نہیں سمجھا کہ ہمارے ساتھ ہاتھ جوڑیں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ پنجاب الٹانے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں وفاق الٹا دیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں وفاق الٹ رہا تھا اور وفاق نہیں الٹایا گیا. بڑی عجیب سی بات لگتی ہے کہ جس کو الٹانے کے لیے پنجاب میں بھی ٹرسٹ نہیں کر رہے تھے, الٹانا یعنی جو وفاق میں جس پہ آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے, آپ پنجاب میں بھی ان پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے تھے. نہیں, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, پہلی بات تو یہ کہ پیپلز پارٹی کے کچھ بہت زیادہ ووٹ نہیں ہے, مگر پیپلز پارٹی کی بہرحال کچھ ووٹ تو ہیں. اور پیپلز پارٹی اگر کوئی ایسے مؤثر ووٹ کاؤنٹ ہمارے پاس آئیں گے تو ہم ضرور ان سے بات کریں گے. لیکن جو اصل بات جس پہ میں I'm a bit amused, وہ یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا مقدمہ یہ ہے کہ پنجاب الٹا دیں, پنجاب کے الٹنے کے بعد وفاق الٹ جائے گا. اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وفاق الٹ رہا تھا اور اس وقت ہمیں سپورٹ نہیں ملی. تو بڑی عجیب سی بات لگتی ہے. اس وجہ سے اگر کوئی آئینی چیز ہوگی تو ضرور پارٹی غور کرے گی, لیکن کسی غیر آئینی چیز کے اندر ہماری پارٹی جو ہے کسی غیر آئینی عمل کو سپورٹ نہیں کرے گی. چلے, the bird which was in hand, they let it go for the two in the bushes. نہیں, we had نہیں, علی حیدر صاحب
We had a bird in the hand. आपकी बात नहीं कर रहा, I'm talking about People's Party. I'm talking about People's Party. आप वो बात, मेरी बात सुनना नहीं चाह रहे। मैं आपको कह रहा हूँ, फेडरल गवर्नमेंट में, सुनिए, फेडरल गवर्नमेंट में we had a bird in the hand. We had 6 people sitting जो कह रहे थे कि हम कल इस हुकूमत को उल्टाना चाहते हैं। तो वो बर्ड इन द हैंड जो असल बर्ड था, आप कह रहे हो उसको छोड़ें किसी और तरफ निशाना करें। चले, ये भी आपकी बात अगर आएंगी, मैं भी यही कर रहा हूँ, मैं भी वफाक को बर्ड कह रहा हूँ सर, मैं वफाक को बर्ड इन हैंड ही कर रहा हूँ, और यहाँ पे पीपल्स पार्टी की बात हो रही है, पीपल्स पार्टी ने जाने दिया उसको। जी, दिस इज व्हाट आई मेंट। अच्छा मलिक साहब, आप ये बताइएगा सर, अब आपका सपोर्टर ये जानना चाहता है, 2 बातें जानना चाहता है सर आपका सपोर्टर। एक बात ये कि क्या आप वाकई, मैं आपकी जमात की बात कर रहा हूँ, पीडीएम की नहीं सर, क्या आप वाकई ही बाय ऑल कॉन्स्टिट्यूशनल मींस आप गवर्नमेंट गिराना चाहते हैं? एक दूसरा ये कि अभी भी जो एहतजाज है उसकी कॉल मौलाना ने दी है, गो के वो पीडीएम के प्लेटफॉर्म से दी गई है, कोई शक नहीं है, लेकिन लास्ट भी हमने देखा कि मौलाना निकले, अकेले निकले, आपकी तरफ से वादा हुआ था, लेकिन वो आपका जो साथ है वो ना होने के बराबर था जब लास्ट टाइम मौलाना ने मार्च किया था इस्लामाबाद की तरफ। अब की बात अगर मार्च होता है या एहतजाज या रैली होती है, नून लीग की शिरकत वो पहले की तरह आटे में नमक के बराबर होगी या भरपूर शिरकत होगी विद द लीडरशिप एट द फ्रंट? नहीं, मेरे ख्याल में जो भी मुतहदा तौर पे तमाम जमातें फैसला करेंगी, नून लीग उसकी पाबंद थी, पाबंद है और पाबंद रहेगी और जरूर चलेगी। आपने अगर किसी एक आध जलसे पे आप मोतरज़ हैं तो जरूर हक बजानिब होंगे, लेकिन अगर आप जीटी रोड से शुरू होकर जितने जलसे नून लीग ने इनफरादी तौर पे किए हैं और जितने बड़े जलसे किए हैं और जितने पीडीएम के साथ मिलके किए हैं, अगर उन सब को ऑडिट कर लें तो मेरे ख्याल में नून लीग से ज्यादा किसी ने पिछले 3 साल में अवामी हक के लिए जिद्दोजहद नहीं की और अवामी हक के लिए किसी ने उससे ज्यादा आवाज नहीं उठाई है। आप गिन लें, आप जलसे भी गिन लें, आप जगह भी गिन लें जहां जहां जलसे किए, पीडीएम के भी गिन लें, पीडीएम के अलावा भी गिन लें, तो आपको सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। नहीं, मैं सर बात करूं वो पर्टिकुलर टाइम जब मौलाना निकले थे कि मैं इस्लामाबाद से इस्तीफा लेके आऊंगा, और अब की बार भी मौलाना यही करने जा रहे हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म से। तो मेरा ये सवाल था कि तब की बार आपने मौलाना का इतना साथ नहीं दिया था। आई एम टॉकिंग अबाउट द लॉन्ग मार्च, द फर्स्ट लॉन्ग मार्च विच मौलाना डिड, और अब की बार क्या आप उसको डिफरेंट तरीके से टैकल करेंगे? नहीं, मेरे ख्याल में मैं पहली बात तो ये कि मैं ये नहीं कहूंगा कि हमने मौलाना का साथ नहीं दिया। आप कोई जलसा उठा के देख लें, उसमें हमारी भी शिरकत थी, हमारे लोग स्टेज पर खड़े थे, हमारे लोग आए भी। आप ये कह सकते हैं कि उतनी शिद्दत से शायद नहीं आए, अगर आप ये इस बात पे मोतरज़ हैं, कुछ जलसों में हमारी पार्टिसिपेशन इतनी स्ट्रांग नहीं थी तो मैं माने लेता हूँ, लेकिन मैंने इसी वजह से आपको पूरा तज्जिया दिया है कि आप जरा शुरू करें जीटी रोड से और चलते चले आए और जरा गिनते चले जाएं कि कितना एहतजाज किया और कहाँ कहाँ एहतजाज किया है। तो अगर आप किसी 1 या 2 जलसों के मुतालिक बात करेंगे तो मैं आपकी बात मान लूंगा, लेकिन अगर आप एक ओवरऑल पैटर्न देखेंगे तो आपको ये बात कहीं झोल नजर नहीं आएगा। और इस दफा भी पीडीएम जो फैसला करेगी वो पीएमएलएन उसके साथ चलेगी 100%। लेकिन एक बात तो तय है सर, वो आपके बयान से भी, गुफ्तगू से भी, कि फिलहाल आपका कोई इरादा नहीं है हुकूमत को घर भेजने का। आईनी तरीका भी मौजूद है लेकिन उस पर भी आपकी बात नहीं बन पा रही। खैर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। एक वक्फा लेंगे नाज़रीन, वक्फे के बाद जो बढ़ती हुई महंगाई है जिसने आवाम की कमर तोड़ दिया, आवाम सोचने पर मजबूर हैं कि अगले चंद महीनों में उनका होगा क्या। ना पेट्रोल यहाँ ठहरेगा, ना डॉलर यहाँ ठहरेगा, ये सब बढ़ेंगे। अगर ऐसा होगा तो फिर क्या असर पड़ेगा, आप पूछेंगे माहिर मईशत से इस वक्फे के बाद। नाज़रीन, बढ़ती महंगाई की हुकूमत जो वजूहात बता रही है वो दुरुस्त यकीनन होंगी, लेकिन इसके बावजूद बहुत ज़्यादा कसूर खुद हुकूमत का है। इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा हो चुका है। महंगे पेट्रोल ने ज़रूरत की दीगर चीज़ें भी महंगी कर दी हैं। महंगाई की शरह 13% पर चली गई है। बिजली की कीमत ₹1.39 फी यूनिट मजीद बढ़ गई है। गोश्त, टमाटर, चावल, चाय, साबुन, मसाले की कीमतें बढ़ गई हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर खुर्दनी तेल ₹15, घी ₹18 महंगा हुआ है। वज़ीर आज़म ने महंगाई पर ही हफीज शेख को हटाया था और शौकत तरीन को वज़ीर खजाना बनाया था, लेकिन इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक शौकत तरीन के बतौर वज़ीर खजाना 6 माह के अरसे में
ضروری چیزوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہوا ہے۔ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 210 روپے مہنگا ہوا، چینی کی فی کلو قیمت 3 روپے بڑھی، دال مسور 26 روپے کلو مہنگی ہوئی، مٹن 101 روپے، بیف 62 روپے کلو مہنگا۔ پیٹرول اور خوردنی تیل پاکستان کے باہر سے منگواتا ہے، امپورٹ کرتا ہے، اس کی قیمت ڈالر میں ادا کرتا ہے اور آج ڈالر کی قیمت بھی 173 روپے پر جا چکی ہے، جو کہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر گئی۔ عالمی منڈیوں میں تیل کی قیمت بڑھی ہے، اسی لیے پاکستان میں یہ تیل مہنگا ہوا ہے، ڈیل دی جاتی ہے۔ سنیے ذرا، ہم لوگ کوئی علیحدہ سیارے پہ نہیں رہ رہے، پوری دنیا میں اگر تیل کی قیمت اوپر جائے گی پاکستان میں بھی اوپر جائے گی، جب کم ہوگی یہاں پہ بھی کم ہو جائے گی۔ ناظرین، عالمی منڈی کی قیمت سے بھی زیادہ اہم اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج ڈالر کی قیمت پیٹرول پر اثر انداز ہوئی ہے۔ پاکستان میں روپے کی گرتی قدر نے پیٹرول کو 138 روپے لیٹر کیا۔ آج عالمی مارکیٹ میں تیل 85 ڈالر فی بیرل کے آس پاس ہے۔ ماضی میں تو تیل عالمی منڈی میں اس سے بھی کئی گنا مہنگا ہو چکا ہے۔ جون 2008 میں یہ قیمت 181 ڈالر فی بیرل پر چلی گئی تھی، تب 68 روپے لیٹر میں ملنے والا پیٹرول 76 روپے لیٹر میں ملنے لگا تھا۔ پھر اپریل 2011 میں تیل کی قیمت 157 ڈالر فی بیرل پر گئی تھی، تب پیٹرول کی قیمت 77 روپے لیٹر سے بڑھ کر 84 روپے لیٹر ہو گئی تھی، جبکہ آج عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت 2008 کے مقابلے میں آدھی سے بھی کم ہے۔ اس کے باوجود پیٹرول کی قیمت 138 روپے لیٹر ہے، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ 2008 میں ڈالر 82 روپے 50 پیسے کا تھا، آج ڈالر 173 روپے کا ہے۔ ڈالر کی قیمت بڑھنے پر حکومت مختلف تعویلیں دیتی بھی نظر آتی۔ جو افغانستان کے حالات ہیں، ہمارا ڈالر جو ہے وہ اس کی نظر ہوا ہے اور کافی بڑی مقدار میں وہ افغانستان چلا گیا، لیکن انشاءاللہ FIA کو ہدایت کی ہے کہ منی چینجر سے یہ سارا مسئلہ پراپرلی حل کریں۔ ڈالر بڑھنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوگی جو وزیر داخلہ بتا رہے ہیں، لیکن اگر ایسا ہو بھی رہا ہے تو اسے روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ اس سے بھی اہم وجہ یہ ہے کہ ڈالر کی قیمت پر حکومت کا اختیار ختم ہو چکا ہے۔ اسٹیٹ بینک ڈالر کی قیمت ایک حد تک رکھنے میں اپنا کردار ادا کرتا تھا، لیکن اس سال مارچ میں حکومت نے اسٹیٹ بینک کو خود مختاری دینے کا اعلان کیا۔ تب روزنامہ ڈان اور BBC نے یہی سرخیاں لگائی تھیں کہ اسٹیٹ بینک کی خود مختاری IMF کی شرط کے تحت عمل میں لائی گئی۔ IMF کی ویب سائٹ پر جو سب سے زیادہ پوچھے جانے والے سوالات ہیں، ان میں سے سوال یہ بھی ہے کہ IMF اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی خود مختاری کی شرط کیوں لگاتا ہے؟ اس کے جواب میں IMF نے لکھا ہے کہ حکومت پاکستان کا یہ قدم بین الاقوامی سطح پر بہترین روایت کے پہلا جو قانون تھا وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے لیے مزید اٹانومی کا ہے، جو ان کا آبجیکٹو ہوگا وہ یہی ہوگا، ٹو کنٹرول انفلیشن، ٹو فائٹ دی انکریز ان پرائسز، جس طرح دنیا کے دوسرے ممالک میں ہے۔ اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کے بعد ڈالر کی قیمت پر حکومت پاکستان کا اختیار ختم ہو چکا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر بھی یہی کہہ چکے ہیں کہ ڈالر کی قیمت کا تعین تو اسٹیٹ بینک کرتا ہے۔ کون کرتا ہے روپے کی قدر میں کمی؟ کیوں ہو رہی ہے وہ کمی؟ ہمارے نظام کے مطابق یہ اختیار جو ہے مانیٹری پالیسی کا، جو پالیسی ریٹ ہے، انٹرسٹ ریٹ جو ہوتا ہے، وہ اس کو سیٹ کرنا اور ایکسچینج ریٹ سیٹ کرنا یہ سینٹرل بینک کا اختیار ہے، اور سینٹرل بینک ہی یہ فیصلے کر رہا ہے۔ لیکن جب یہی اسد عمر وفاقی وزیر نہیں بنے تھے، حکومت میں نہیں آئے تھے، تب وہ کہا کرتے تھے کہ ضرورت پڑنے پر اسٹیٹ بینک روپے کی قدر میں گراوٹ کو روک سکتا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ جی ڈیویلیویشن کے لفظ سے مجھے الرجی ہے، اور کل میں نے ایک جواب دیکھا، ایک کوشچن آر کے اندر جواب دیا گیا ہوا تھا فائنانس منسٹری کی طرف سے، جو مجھے مذاق خیز لگا، جس میں انہوں نے کہا کہ ڈیویلیویشن تو ہوتی نہیں ہے، یہ تو مارکیٹ فورسز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ سر میں بھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے بورڈ پہ رہ چکا ہوں، مجھے پتا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس کتنا اختیار ہوتا ہے مارکیٹس کے اندر انٹروین کرنے کا، اور جب ضرورت پڑتی ہے تو اسٹیٹ بینک انٹروین کرتا ہے۔ تحریک انصاف جب اپوزیشن میں تھی تو کہتی تھی اسٹیٹ بینک مداخلت کر کے روپے کی قدر میں گراوٹ کو روک سکتا ہے۔ جب تحریک انصاف حکومت میں آئی تو کہا نون لیگ نے اسٹیٹ بینک کی بے جا مداخلت سے ڈالر کو مصنوعی طور پر روکا۔ جو الزام نون لیگ پر لگایا جاتا ہے وہی کچھ تحریک انصاف دور میں بھی کیا گیا، اس کے باوجود وہ ڈالر کی قیمت پر قابو نہ پا سکی۔ 2018 میں ڈالر 116 روپے کا تھا، آج 173 روپے کا ہے۔ آج وزیر اعظم کے معاون خصوصی نے پھر بیان دیا کہ ڈالر مصنوعی طور پر 100 روپے پر رکھ کر معیشت کو تباہ کیا گیا۔ یعنی وہ معیشت تباہ تھی جو 2018 میں 314 ارب ڈالرز پہ پاکستان کی معیشت کا مجموعی جو حجم ہے وہ 300 ارب ڈالر سے اوپر کا تھا، اور وہ معیشت ٹھیک ہے جو آج کم ہو کر 296 ارب ڈالر کی ہو گئی ہے۔
وہ معیشت تباہ تھی جو 2018 میں ملک کا مجموعی قرضہ 24,000 ارب روپے کا تھا. لیکن وہ معیشت جو آج کی معیشت ہے وہ ٹھیک ہے کہ جب 3 سال میں قرضہ 40,000 ارب روپے سے اوپر چلا گیا. وہ معیشت تباہ تھی جب 2018 میں گردشی قرضہ 1100 ارب روپے تھا. لیکن وہ معیشت ٹھیک ہے جب 3 سال میں گردشی قرضہ 3300 ارب روپے سے بڑھ گیا. اور پھر حکومت کہہ رہی ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی مہنگائی ہے وہ دنیا کے دوسرے ممالک سے تو کم ہے نا. جب عوام حکومت کا یہ جواب سنتے ہیں نا تو ان کا رد عمل کیا ہوتا ہے, ذرا یہ سنیے. حکومت بالکل غلط کہہ رہی ہے. حکومت کے ارد گرد مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ مہنگائی ہو رہی ہے. ہم بالکل نہیں مطمئن, ہم اس سے بالکل نہیں مطمئن. غریب آدمی کی دہاڑی 1000 روپیہ ہے, اگر وہ 100 روپے کا پیٹرول ڈلوا رہے گا, 400 روپے کا آٹا لے گا, 200 کی سبزی لے گا, 350 روپے کلو گھی ہو چکا ہے جو آئل ہے, تو عام بندہ تو ویسے بیچارہ مر چکا ہے اس وقت. نہیں سر جی, ہم تو بالکل نہیں مطمئن اس پہ. ٹھیک ہے, یہ سب باتیں ہیں ان کی. مہنگائی کس چیز کی نہیں ہے. اب ٹماٹر صبح 400 روپے کلو دے رہے تھے, ٹھیک ہے, ایک رات میں. آپ دھنیا دیکھیں 40 روپے کی گڈی, تیل 400 روپے کلو, مطلب آٹا دیکھیں. کس چیز کو روئیں. میاں صاحب کے دور میں $105 بیرل پیٹرول تھا. اس ٹائم میاں صاحب نے جو ہے 89 یا 90 کا پیٹرول کیا تھا. ہمارے پرائم منسٹر عمران خان موجود ہیں تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ میں اپنی قوم کو کیسے ریلیف دوں. اگر آپ بیرون ملک سے آپ کمپیئر کر رہے ہیں تو بیرون ملک میں آپ یہ بھی دیکھیں نا, ان ممالک کے اندر فی کس آمدنی بھی کتنی ہے. ایک پیٹرول مہنگا ہو سب کچھ مہنگا ہو جاتا ہے. ہر چیز مہنگائی ہو گئی ہے. گھی 360 روپے کلو ہے, ہر چیز. پیٹرول اور یہ بجلی کا بل وغیرہ یہ بڑھے ہیں, تو اس کی وجہ سے جو ہے نا مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. ان کو جو ہے نا اوپر والوں کو اس چیز کا احساس نہیں ہے. جتنی حکومت گزرے اتنا مہنگائی نہیں ہوا ہے جتنا اس حکومت میں ہوا ہے. یہ مہنگائی جو ہے یہ سارے پچھلے حکمرانوں کی وجہ سے ہو رہی ہے. ایران میں 5 روپے لیٹر تیل ہے. یہ کہتے ہیں وہاں مہنگا ہے, وہاں مہنگا. کہاں مہنگا ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے. عوام کو, ہمیں سب کو آدھا سچ بتایا جاتا ہے, پوری بات نہیں بتائی جاتی. میں اشفاق حسن صاحب کے پاس جانے سے پہلے, ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب نے ہمیں جوائن کیا, میں ایک فگر کی تصحیح کرتا چلوں. گردشی قرضہ فی الوقت 33 ارب نہیں 2300 ارب. ٹھیک ہے جی, یہ تصحیح ہو چکی. ماہر معیشت ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب نے ہمیں جوائن کیا, شکریہ ڈاکٹر صاحب. ایک یہ دلیل ذرا میں آپ سے سننا چاہوں گا کہ جب ڈالر کی گراوٹ کو کمپیئر کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ پچھلی حکومت کے قرضے, پچھلی حکومت کے جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کا خمیازہ ڈالر کی گراوٹ ہے. ایک دوسرا مجھے یہ بتائیے گا, یہ جو مہنگائی ہے اس کی جب بات کی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے دیگر ممالک کو دیکھو وہاں بھی مہنگائی ہے, ہم ان سے کم مہنگائی کے گراف پر ہیں. لیکن سر پر کیپٹا انکم اس ملک کی گروتھ کو کمپیئر کیوں نہیں کیا جاتا, یہ عوام جاننا چاہتی. بات یہ ہے کہ دنیا میں تیل کی قیمت بڑھ رہی ہے, بالکل بڑھ رہی ہے, اس میں تو 2 اوپینین تو ہے نہیں, اور تیزی سے بڑھ رہی ہے. تو اس میں تو ہم کوئی کنٹرول نہیں کر سکتے. اگر انٹرنیشنل مارکیٹ پہ تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو حکومت نے پاس آن کرنا, یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ ایک مہنگی چیز خرید کے سستے داموں میں لوگوں کو بیچے. تو جہاں تک یہ سوال ہے کہ تیل کی قیمت انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ رہی ہے, یہ بالکل درست ہے. لیکن کیا یہ درست ہے کہ تمام دنیا میں اس طریقے سے ایکسچینج ریٹ ڈپریشیٹ ہوا ہے جتنا پاکستان کا روپیہ ہوا ہے؟ آپ جب دنیا سے کمپیئر کر رہے ہیں تو یہ بھی بتا دیں کہ دنیا میں کیا اس طریقے سے ایکسچینج ریٹ ڈپریشیٹ ہوا ہے اتنے شارٹ پیریڈ آف ٹائم میں؟ اگر نہیں ہوا ہے یہ کمپیریزن پھر صحیح نہیں ہے. پھر یہ کمپیریزن صحیح نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کمپیریزن ٹھیک نہیں ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میں تو ایک بتا رہا ہوں نا کہ دنیا میں تیل کی قیمت بڑھی ہے. جی بالکل بڑھی ہے, میں خود کہتا ہوں بڑھی ہے. تو پھر اور یہ کہنا کہ جی اس لیے مہنگائی ہو گئی ہے پاکستان میں, اس لیے تیل کی قیمت بڑھانی پڑی ہے, تو کیا دنیا میں باقی ملکوں کے کرنسی بھی اسی طریقے سے ڈپریشیٹ ہوئی جتنی پاکستان کی ہوئی ہے؟ یہ جو تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں اور جس سے اس ملک میں مہنگائی میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے, یہ کیا تیل کی قیمت بڑھنے سے ہوا ہے؟ نہیں. تھوڑا بہت تیل کی قیمت کا قصور ضرور ہے, لیکن بلک جو ہے وہ ہے ایکسچینج ریٹ ڈیویلویشن, جس کی وجہ سے یہ مہنگائی ہوئی. اچھا
ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک چیز جو کہ میں ٹویٹر پہ آپ کے بھی ٹویٹس میں فالو کرتا رہتا ہوں سر، اور باقی بھی میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ کمپیریزن کر رہے ہیں کہ ایک ٹائم پہ تیل کی قیمت $140 فی بیرل پر بھی گئی تھی، اور 81 اور 85 پہ کوئی پہلی دفعہ نہیں گئی، یہ $100 فی بیرل پر بھی رہی ہے۔ لوگ الزام یہ دے رہے ہیں کہ مسئلہ تیل کی قیمتوں کا نہیں، وہ تو پہلے بھی بڑھتی رہی ہیں، مسئلہ ہمارے اتنے برے اتنے ڈیپریشیٹ کیے ہوئے ایکسچینج ریٹ کا ہے۔ اور سر سوال یہاں پر یہ بھی ہے کہ اگر تیل کی قیمتیں پاس آن کرنا حکومت کی مجبوری ہے تو کچھ عرصہ پہلے، کچھ مہینے پہلے یا سال پہلے جب تیل کی قیمت $40 فی بیرل پہ تھی تب پاس آن، وہ سستی قیمت پاس آن کیوں نہیں کی گئی عوام کے لیے؟ بالکل صحیح ہے، یہ عوام کا یہ سوال بالکل بجا ہے کہ جب $40 پہ چلے گئے تھے تو آپ بھی اسی حساب سے کم کر دیتے، تو اس وقت تو ہم نے اس کو ریونیو کی شکل میں وہاں سے ٹیکس کی مد میں ہم نے کما لیا، ساری دنیا نے کمایا، پاکستان نے بھی کمایا، بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن جب تیل کی قیمت بڑھی ہے، دیکھیں 2011 میں یہ $113 بیرل تھی، اسی طریقے سے 2012 میں یہ $109 بیرل تھا، اسی طریقے سے 2013 میں $111 بیرل تھا، اور 2014 میں یہ $108 بیرل تھا۔ تو کیا پاکستان میں اس وقت تیل کی قیمت کتنی بک رہی تھی؟ میکسیمم جو مجھے یاد ہے یہ $107 $108 جو تھا فی لیٹر پاکستان میں تھا۔ تو ابھی 82 میں یہ 137 کیسے ہو گیا؟ اس کی وجہ ہے ایکسچینج ریٹ ڈپریسیشن، جس پہ کوئی شرمندگی سے وجہ سے اس کا ذکر ہی نہیں کر رہا ہے، کیونکہ یہ بتائیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ یہ ہماری ڈیپریسیشن جو ہے روپی کی، یہ کہاں جا کے رکے گی؟ کیونکہ اب تو ہمیں لگ رہا ہے کہ آج کا ریٹ اگر میں غلط نہیں ہوں تو ڈالر 173 تک گیا ہے، تو یہ اب مزید گرے گا روپیہ ڈالر کے مقابلے میں؟ دیکھیں آپ ہی کے پروگرام میں اور اس کے علاوہ بہت سارے پروگرام تھے، میں بار بار ایک لفظ کہتا تھا کہ پاکستان میں جو ایکسچینج ریٹ کی ڈیویلویشن ہو رہی ہے یہ اگینسٹ دی پرنسپل آف اکنامکس ہے، میں کہتا تھا، آپ کو یاد ہوگا۔ اچھا ایگزیکٹلی یہ تو اب ثابت ہو گیا، کیونکہ ہم نے آئی ایم ایف کے سے جو معاہدہ کیا تھا، یہ آئی ایم ایف نے ڈاکومنٹ میں لکھا ہوا تھا غالباً $172 فی ڈالر پہ آپ کو لے کے جانا ہے۔ تو چونکہ ہم جا رہے تھے آئی ایم ایف سے مذاکرات کرنے کے لیے، اور اس سے پہلے ان کی ٹیم بھی یہاں آئی ہوئی تھی، تو ہم نے دھڑا دھڑ 152 سے 172 وداؤٹ اکنامک ریزن۔ اسی لیے تو میں کہتا تھا کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ اکنامکس کے اصول کے خلاف کام ہو رہا ہے۔ وہ اس لیے ہو رہا تھا کہ چونکہ ہم جا رہے تھے آئی ایم ایف پر ڈسکشن کرنے کے لیے، تو ہمیں 172 پہ پہنچانا تھا، جو ہم پہنچا دیا، جا کے کہا کہ جی آمنا صدقنا، دیکھیے آپ نے کہا تھا 172 پہ، وہ بھی ہم پہنچا دیا ہے، اور یہ آپ نے کہا تھا بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھانے، تو وہ بھی ہم نے بڑھا دی ہے، تو اب مائی باپ ہم پہ تھوڑا رحم کریں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ رحم کے قابل نہیں ہیں، آپ چاند کا ٹکڑا تو لے آئے توڑ کر واشنگٹن میں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاند کے ٹکڑے میں وہ اب ایک دھبا سا نظر آ رہا ہے، وہ صحیح نہیں ہے، اس کی صفائی کریں، تو جائیں آپ واپس اور اس کی صفائی کر کے آئیں۔ تو ہم صفائی کر رہے ہیں ابھی اس کو مزید، تو یہ ایسا ہی ہوگا۔ اب کیا ہمیں 500 ارب روپے کے ٹیکسز بڑھانا پڑیں گے جو آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ ہے؟ اور کیا آئی ایم ایف کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں کیا لگتا ہے آپ کو کامیاب ہوں گے؟ اور سر تیسرا چیز اس میں ایڈ کر لیں، کیا اس وقت آئی ایم ایف ہمارے لیے اتنا ضروری ہے کہ ہم بجلی بھی مہنگی کریں، 500 ارب کے ایڈیشنل ٹیکسز بھی لگائیں، پیٹرول، ایکسچینج ریٹ سب کا بیڑا غرق کر دیں آئی ایم ایف کے لیے؟ دیکھیں اس وقت آئی ایم ایف جو ہے بالکل بروٹل ہوا ہے، بروٹل آئی ایم ایف ہے، یہ سمجھ لیں کہ آئی ایم ایف اس وقت بروٹل ہوا ہے۔ آئی ایم ایف کی آنکھیں جو ہیں وہ سامنے کی بجائے پیچھے چلی گئی، اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا سامنے کیا ہے۔ ایسے موقع پہ جب دنیا کی اکانومی ایک پینڈیمک سے نکل کر ایک نارمل کی طرف رواں دواں ہے، دنیا میں کوئی بھی شخص آپ کو جس کو بھی اکنامکس کے سوجھ بوجھ ہے وہ یہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ آپ ٹیکسوں کے انبار اس پہ ڈال دیں، اس اکانومی پہ وہ بیٹھ جائے گا۔ اس وقت اکانومی کو باہر نکالنا ہے اس کرائسس سے، تو جب آپ اتنے ٹیکسوں کے انبار کر دیں گے، ایکسچینج ریٹ لگا کو ڈپریشیٹ کر کے آپ نے تمام امپورٹڈ انپٹ کی جو ہے وہ ان کی قیمتوں کو بڑھا دیا ہے، تو نہ ہماری انڈسٹری کمپیٹ کر سکے گی،
اور نہ یہ ٹیکسوں کے نیچے یہ ہماری انڈسٹری فلرش کر سکتی ہے. تو ہم تو یہ اکانومی اتنے بڑے ہیوی ٹیکسیشن کو برداشت نہیں کر سکتی ہے. یہ بروٹل آئی ایم ایف. سر حل کیا ہے؟ کیا ہم آئی ایم ایف کے پاس پھر جائیں یا ان شرائط پہ آئی ایم ایف کو قبول کریں یا پھر واپس آ جائیں؟ کیا حل ہے ہمارے پاس اس کا کوئی؟ دیکھو یار، میں تو یہی کہتا تھا پہلے پرائم منسٹر صاحب کو بھی کہ سر نہ جائیں. اس وقت ہم چینجنگ جیو اسٹریٹجک انوائرمنٹ کے تحت ہی میں یہ کہہ رہا تھا کہ آج ہمارے بڑے چودھری صاحب سے وہ تعلق نہیں ہے جو پہلے ہوا کرتے تھے. تو اب اگر آپ جائیں گے تو بہت نقصان ہوگا آپ کو، سیاسی طور پہ بھی اور آپ کی معیشت کو بھی بہت نقصان ہوگا. لیکن میری بات نہیں مانی گئی. کیا پرائم منسٹر کبھی سوچتے ہوں گے تنہائی میں؟ تو یاد تو ضرور کرتے ہوں گے کہ یہ ایک شخص تھا جو مجھے بار بار کہتا رہا کہ نہ جائیں نہ جائیں. تو پرائم منسٹر کو چاہیے کہ ان وزراء کو پوچھیں، ان اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل کے ممبر کو پوچھیں کہ جنہوں نے کہا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب اگر نہیں جائیں گے آئی ایم ایف میں تو بڑی تباہی ہوگی، بڑی بربادی ہوگی. تو پرائم منسٹر ان سے پوچھیں کہ یار ہم تو چلے گئے آئی ایم ایف میں. تو میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ آپ کے کہنے کے مطابق دودھ دہی اور شہد کی یہاں نہریں بہیں گی، تو یہاں تو اور بھی تباہی مچ گئی ہے. کیوں نہیں پوچھتے پرائم منسٹر؟ اچھا تو ڈاکٹر صاحب آپ جو اگلا کام کرنے جا رہے ہیں کہ امپورٹس پہ کٹ لگنے جا رہا ہے. ہمارا جو انڈسٹریل انپٹ ہے وہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے امپورٹس پہ. اس انپٹ سے پھر جو ہے ہم آؤٹ پٹ کریٹ کرتے ہیں اور پھر ہماری ایکسپورٹس کچھ چلتی ہیں. تو سر آپ یہ جو ان کا تخمینہ ہے کہ ہم اس دفعہ گروتھ ریٹ اپنا جو ہے وہ 4 بھی کراس کر لیں گے، تو آپ کو لگتا ہے اس امپورٹ کٹ سے ہم وہ گروتھ ریٹ اچیو کر پائیں گے؟ دیکھو میں بار بار ایک چیز کہتا رہا کہ پاکستان کو، یہ پچھلے 3 سال سے میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو چاہیے کہ اگریسو اینڈ یٹ سلیکٹو امپورٹ کمپریشن پالیسی اڈاپٹ کرے. سلیکٹو اینڈ یٹ اگریسو امپورٹ کمپریشن. آپ چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ وہ کون سے آئٹم ہیں جو پاکستان میں اگر 2 سال نہیں آئیں گے تو پاکستان میں کوئی قیامت نہیں برپا ہو جائے گی. آپ 10 سے 15 20 آئٹم میکسیمم آپ کو ملیں گے جو بڑے ہائی ویلیو بھی ہیں، اور وہ اگر نہیں آتے ہیں تو کوئی پاکستان کو نقصان نہیں پہنچے گا. تو یہ تو پالیسی ہمیں اڈاپٹ کرنی چاہیے تھی. لیکن اب اگر آپ اکراس دی بورڈ اگر امپورٹ کو کٹ کریں گے تو پاکستان کو بہت نقصان ہوگا، کیونکہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اٹ از ڈیپینڈنٹ آن امپورٹڈ را مٹیریل، امپورٹڈ کیپٹل گڈز، امپورٹڈ مشینری، امپورٹڈ اکوپمنٹس اینڈ امپورٹڈ کیمیکلز اینڈ امپورٹڈ انرجی. تو اگر آپ اکراس دی بورڈ بند کر دیں گے دس ول بی اے بیڈ اکنامک پالیسی، اور اس سے بہت ہرٹ ہوگا. 4% گروتھ تو بہت دور کی بات ہے، 3 بھی ہو جائے تو بہت بڑی بات ہوگی. اور آج بھی ہمارے صاحب نے کہا کہ جی ابھی دیکھیں آپ نے حکومت نے ایک اقدامات کیے، 524 آئٹم پہ 100% کیش مارجن لگایا، اور وہ 524 آئٹم کی ٹوٹل امپورٹ کی جو مالیت ہے وہ $1.4 بلین ہے. اس سے زیادہ مذاق اس ملک کے ساتھ کوئی نہیں کر سکتا ہے جو ہم نے خود کیا ہے اپنے ملک کے ساتھ میں. بالکل. اب بلکہ ہمیں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اس سال ملک میں کاریں جو ہیں وہ اتنی سیل ہوئی ہیں، اور وہ کاریں ان میں سے آدھی سے زیادہ تو سی بی یونٹس ہیں. سر سی بی یو یونٹس وہ یونٹس ہوتے ہیں جو امپورٹ کیے جاتے ہیں، اور پھر وہی ڈیٹا ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں غربت ختم ہو رہی ہے، لوگ کاریں خرید رہے ہیں. اچھا سر یہ بتائیے گا جو مہنگائی ہے، شوکت ترین صاحب نے کہا تھا کہ مہنگائی اتنی جلدی نہیں جائے گی. یہ انفلیشن جو ابھی موجودہ ایک سپائک آئی ہے، ابھی حال ہی میں ہم نے جو سپائک دیکھی ہے، کیا اس میں کمی آپ دیکھ سکتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں پینڈیمک ختم ہو رہا ہے، ریسٹرکشنز ایز ہو رہی ہیں صرف پاکستان میں نہیں دنیا بھر میں، تو کیا ابھی جو ایک سرج ہے مہنگائی کی اس میں کوئی کمی دیکھیں گے آپ ان قریب؟ دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے گورنر صاحب ایکسچینج ریٹ کو کہاں پر لے کے جاتے ہیں. اگر اسی طریقے سے یہ فری فال چلتا رہا تو پھر کوئی بھی انفلیشن ریٹ ہمارے یہاں ہو سکتا ہے. نہیں تو یہ ایکسچینج ریٹ سر مارکیٹ ڈریون نہیں ہے کہ یا یہ اس کو اسٹیٹ بینک کنٹرول کر رہا ہے آپ کے مطابق؟
यार मैं तो अभी तो खुद ही बता दिया गया कि भाई IMF ने कहा था 172 पे लाना, हम 172 पे ले आए। कौन सी मार्केट डिटरमिन थी ये तो मार्केट के उसूल के खिलाफ थी ये डिप्रिसिएशन। लेकिन चूंकि हम IMF पे जा रहे थे, उनसे हमने $1 बिलियन रिलीज करवाना था, उसके लिए ये क़यामत बर्पा कर दिया अपने अवाम पे। और आपको बता दूं कि इस 1 बिलियन की खातिर ये 6 बिलियन टोटल IMF प्रोग्राम जो 39 मंथ्स में ये मुकम्मल होगा, और अभी तक हमेशा $2.5 बिलियन ही मिले हैं IMF से। हमने इस मुल्क पे $51 बिलियन का डेट और इंटरेस्ट पेमेंट की शक्ल में हमने कॉस्ट अदा कर दिया, बढ़ा दिया इस मुल्क पे $51 बिलियन। किसी को शक है तो आए मेरे पास, मैं उसको बताता हूं कैलकुलेट करके ये $51 बिलियन मैंने कैसे कैलकुलेट किया। तो आप खुद सोचो कि क्या सौदा किया हमने यार 6 बिलियन की खातिर, जो इसमें से भी 2 बिलियन मिला है। हमने $51 बिलियन का कॉस्ट हमने ऑलरेडी इनकर कर लिया इन टर्म्स ऑफ डेट, पब्लिक डेट एंड इन टर्म्स ऑफ इंटरेस्ट पेमेंट। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, महंगाई बढ़ रही है, मुसलसल बढ़ रही है। पेट्रोल महंगा हो रहा है, डॉलर महंगा हो रहा है, बिजली महंगी हो रही है, गैस महंगी हो रही है, दवाएं महंगी हो रही हैं, आटा महंगा है, चीनी महंगी है, खाना पकाने का तेल महंगा है, दूध महंगा है, अंडे महंगे हैं, गोश्त भी महंगा है, यानी जरूरत की हर चीज महंगी है। ये सब चीजें वजीर आजम इमरान खान के दौरे हुकूमत में महंगी हुई हैं, मजीद महंगी होती जा रही हैं और पता नहीं कितनी महंगी होंगी। अगर आज इमरान खान हुकूमत में ना होते, नाजरीन, वजीर आजम ना होते, ऑपोजिशन में होते, तो इस महंगाई के खिलाफ मुजाहरे करते, तकारीर करते, बल्कि आवाम से भी अपील करते कि वो एहतजाज में शिरकत करें, बिजली के बिल फाड़ दें। इमरान खान की पार्टी के रहनुमा भी लोगों को बताते कि हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों को गिरवी रखवा दी है। इमरान खान और उनकी पार्टी के लोग हुकूमत को मजबूर करते कि वो चीज़ों की कीमतों में इजाफा वापस ले। इमरान खान ऑपोजिशन में होते और पेट्रोल की कीमत में 138 रुपए लीटर हो जाती तो वो जुलूसों में, जलसों में बताते कि पेट्रोल महंगा होता है तो आवाम पर बोझ पड़ता है। इस एहसास का इजहार करते कि डीजल और पेट्रोल महंगा होता है तो सब कुछ महंगा हो जाता है। ऊपर सारा बोझ डाल रहे हैं, पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ा दी हैं, फिर से ये गुर्बत कॉज करती है। जब एक क्रिमिनल सिंडिकेट ऊपर बैठा हुआ है तो मुल्क का यही हाल होना था। जब इंटरनेशनली तेल की कीमत ऊपर जाती है, पाकिस्तान में डीजल और पेट्रोल ऊपर चला जाता है। डीजल और पेट्रोल महंगा होता है, सब कुछ महंगा होता है। जो 15 रुपया है ये आपके ऊपर टैक्स लगता है, ये आपसे पैसा चोरी किया जाता है। ये जो डीजल और पेट्रोल की कीमत बढ़ाई है अवाम देगी बेचारी। इमरान खान वजीर आजम ना होते, ऑपोजिशन में होते तो उन्हें इस बात का एहसास भी होता कि बिजली, गैस और पेट्रोल महंगा होते हैं तो मुल्क का आम आदमी नीचे चला जाता है। वो ये कीमतें कम करने के लिए टैक्स कम करने का वादा भी करते। बल्कि ऑपोजिशन वाले इमरान खान तो बिजली महंगी होने को भी हुकूमत की करप्शन करार देते थे, यहाँ तक कि गुस्से में आकर अपना बिल तक जला। इमरान खान ऑपोजिशन में होते तो उन्हें इस बात का भी एहसास होता कि चीजें महंगी होती हैं तो आवाम की कुव्वत खरीद कम हो जाती है, वो गरीब से गरीब तर हो जाता है और छोटा सा तबका अमीर हो जाता है। अगर इमरान खान ऑपोजिशन में होते और मुल्क में बेरोजगार अफराद की तादाद 66 लाख तक पहुंच जाती और चपड़ासी की नौकरी के लिए भी एमफिल पास लोग अप्लाई करते और ऐसे में पेट्रोल के साथ साथ बिजली भी ₹1.39 फी यूनिट मजीद महंगी हो जाती तो इमरान खान इस सूरत हाल पर शदीद अदम इत्मीनान का इज़हार करते। इमरान खान ऑपोजिशन में होते और हुकूमत वक्त IMF से कर्ज लेती, मुल्क की कर्जा 24,000 अरब से बढ़ाकर 3 साल में 40,000 अरब रुपए कर देती तो इमरान खान लोगों को बताते कि मुल्क कर्जों में डूबे तो अपनी आज़ादी खो देता है, कर्जे बढ़ने से महंगाई भी बढ़ जाती है। वो ये भी बताते कि कर्ज लेकर मुल्क चलाना कोई दुरुस्त तरीका नहीं है। जब एक मुल्क कर्जों में जाता है तो 2 चीजें होती है, एक वो अपनी आजादी खो बैठता है, कर्जों की वजह से महंगाई होती है, आपके ऊपर टैक्स लगते हैं, पैसे देने के लिए हुकूमत को हर चीज के ऊपर टैक्स लगाना पड़ता है। इमरान खान ऑपोजिशन में होते और $1 की कीमत बढ़ते बढ़ते 173 रुपए तक पहुंच जाती तो इमरान खान लोगों को बताते कि जब डॉलर $1 महंगा होता है तो मुल्क की कर्जे में कितना इजाफा होता है। खान ऑपोजिशन में होती और अशाए जरूरिया की कीमतें बढ़ती तो वो आवाम को ये ना बताते कि पाकिस्तान तो अभी भी बहुत सस्ता है, बल्कि वो ये बताते कि पाकिस्तान में तनख्वाह कितनी है, दूसरे ममालिक में तनख्वाह कितनी है और पाकिस्तान में चीज़ों की कीमत क्या है और दूसरे ममालिक में चीज़ों की कीमत कितनी कम है। नाज़रीन, अब हमें तो एक ही हल इसका नजर आता है और वो बड़ा सादा सा है कि अगर आज के वजीर आज़म इमरान खान उस वक्त के ऑपोजिशन लीडर इमरान खान की बातें मान लें तो पाकिस्तान के सब मसाइल बड़े आराम से हल हो जाएंगे। बिल फाड़ दें,
बिजली का बिल ना दें, टैक्स अदा ना करें, सब मसाइल हल हो जाएंगे, क्योंकि उस वक्त के अपोजिशन के इमरान खान यही कुछ सिखाया करते थे। एक वक्फे के बाद हम बताएंगे आपको कि बिलावल भुट्टो साहब ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। उन्होंने कहा है कि उनकी किरदार कुशी होती है, यानी उनकी पार्टी की, और उनके खिलाफ कोई भौंकता है। ये अल्फाज क्यों और किसके लिए इस्तेमाल किए, जानेंगे पीपल्स पार्टी के रहनुमा से इस वक्फे के बाद। इस मुल्क के अवाम से अपील है कि आप इस मीडिया की किरदार कशी पे यकीन ना करें। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ भौंकने वाले के बातें पे ना चले। बिलावल भुट्टो मीडिया पर किरदार खुशी का इल्जाम क्यों लगा रहे हैं? बिलावल भुट्टो को क्यों लगता है कि मीडिया नाजायज तनकीद करता है? क्या इन्हें तनकीद बर्दाश्त नहीं है या फिर इन्हें लगता है कि पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत बेहतरीन काम कर रही है? ये पार्टी मुसलसल 13 साल से सिंध की हुक्मरान जमात है और इन 13 बरसों में पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी रही है, मीडिया इसको आवाम के सामने लाता रहा है, जो कि नहीं लाना चाहिए थी। क्या नहीं लाना चाहिए थी? मीडिया को अपनी आंखें बंद कर रखनी चाहिए थी, क्योंकि मीडिया ने आवाम को बताया कि बारिश के बाद कराची की क्या हालत होती है, सड़कें क्यों तालाब बनती है, नाले और गटर क्यों उबल जाते हैं। इस अबतर सूरत हाल पर हुकूमत और हुक्मरान ज्यादा बारिश और ज्यादा पानी जैसा अनोखा जवाब। जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। कितने बच्चे यतीम करवाने, कितनी बीवियां बेवा करवानी है इन्होंने। खुदा करे इनके अपने घरों में। इसी ज्यादा बारिश और ज्यादा पानी की वजह से बिजली के खंभों से करंट पानी में आकर खुलेआम जिंदगियां निकलता है, मासूम बच्चे मौत के मुंह में चले जाते हैं। लेकिन अगर मीडिया ये सब दिखाएगा तो बिलावल भुट्टो को लगता है कि मीडिया भौंकता है, किरदार कुशी करता है। अगर सिंधवासी अपने बीमारों को एम्बुलेंसों की बजाय गधा गाड़ियों पर अस्पताल ले जाने पर मजबूर हो जाते हैं, तो क्या मीडिया को नहीं बोलना चाहिए? अगर सिंध की माएं अस्पताल न होने की वजह से सड़कों पर बच्चे जनती हैं, तो क्या मीडिया को बात नहीं करनी? में एड्स की बदतरीन सूरत हाल का जिम्मेदार मीडिया नहीं था। थर में भूख और ग़िज़ाई किल्लत के हाथों मौत के मुंह में जाने वाले हजारों बच्चों की मौत के जिम्मेदार भी मीडिया नहीं था। लेकिन बिलावल भुट्टो को मीडिया पर इतना गुस्सा है कि उस पर भौंकने और किरदार कुशी करने का इल्जाम लगाया जा रहा है। पीपल्स पार्टी सिंध के साथ साथ कराची के मामले पर जिम्मेदारी लेने से कतराती रही है, बल्कि सौतेलेपन का सबूत देती रही है, जिसकी एक नहीं कई मिसालें मौजूद हैं। 13 साल में पीपल्स पार्टी कराची में ट्रांसपोर्ट का एक भी मंसूबा नहीं चला सकी। औसतन 257 कराची वालों को सिर्फ एक टूटी फूटी बस मयसर है, लेकिन मीडिया इसकी निशानदही करे तो बिलावल भुट्टो को यह बर्दाश्त नहीं होता। पूरे कराची को रोजाना 500 मिलियन गैलन से जायद पानी की कमी का सामना है। इस मसले ने टैंकर माफिया को जन्म दिया, लेकिन इस मसले पर जब मीडिया सवाल उठाए तो बिलावल भुट्टो को लगता है कि मीडिया गलत करता है। कराची के कचरे ने कराची को गंदगी की तस्वीर बना के रख दिया। जगह जगह कचरा कुंडियों और कूड़े के ढेर कराची की पहचान बन गए, लेकिन मीडिया को यह सब दुनिया को नहीं दिखाना चाहिए था। सूबाई हुकूमत की इस कारकर्दगी पर मुंह और आंखें बंद रखनी चाहिए थी, क्योंकि बिलावल साहब को लगता है कि मीडिया किरदार कुशी करता है। मीडिया कराची तजावुजात और गैर कानूनी तामीरात में बुरी तरह से फंस चुका है। तजावुजात और चाइना कटिंग के नाम पर शहर का हुलिया बिगाड़ दिया जाता है। 2 माह कबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी अपने रिमार्क्स में कहा था कि कराची और सिंध का बेड़ा गर्क कर दिया गया है, लेकिन जब मीडिया यही बात करे तो बिलावल भुट्टो कहते हैं कि मीडिया ज्यादती करता है। गैर कानूनी तामीरात की इजाजत देकर शहरियों की मौत के परवाने बांटे जाते हैं। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की नाअहली की वजह से गुज़िश्ता बरस कराची में रिहायशी इमारतें गिरने के 4 वाक़यात हुए नाज़रीन, जिनमें 60 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार गए। इन अमवात का जिम्मेदार कौन था? गैर कानूनी तामीरात को इजाजत किसने दी? सिंध हुकूमत की क्या जिम्मेदारी थी? मीडिया को यह सवाल पूछने का कोई हक नहीं, क्योंकि अगर मीडिया पूछे तो बिलावल को लगता है कि मीडिया भौंकता है। 2019 में एक केस की समाअत के दौरान जस्टिस गुलजार ने रिमार्क्स दिए थे कि सिंध करप्ट तरीन सूबा है, जहां बजट का 1 रुपया भी आवाम पर खर्च नहीं होता। बदकिस्मती से सिंध में आवाम के लिए कुछ नहीं है। सिंध हाई कोर्ट के एक चीफ जस्टिस सजाद अली शाह ने भी सिंध में करप्शन पर कहा था कि डाइन भी 7 घर छोड़ देती है। लाड़काना तो पीपल्स पार्टी का अपना शहर है। ये रिमार्क्स अदलिया की जानिब से आए थे, लेकिन मीडिया ने रिपोर्ट किया। रिपोर्ट करने पर बिलावल भुट्टो को लगता है कि मीडिया गलत तनकीद करता है, मीडिया भौंकता है। सिंध में करप्शन की रिपोर्ट ऑडिटर जनरल पाकिस्तान ने दी थी, जिसमें बताया गया था कि सिंध में माली साल 2016 में 16-17 में 272 अरब की करप्शन हुई है। 272 अरब की, जो माली साल 17-18 में 292 अरब तक पहुंच गई, इजाफा हो गया।
لیکن کرپشن ختم کرنے کے بجائے بلاول بھٹو میڈیا پر ناراض ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میڈیا بھونکتا ہے۔ ترقیاتی منصوبوں کی یہ حالت تھی کہ 10 سال کے دوران سندھ میں 400 سے زائد ترقیاتی منصوبے مکمل نہ ہونے کی رپورٹ سامنے آئی تھی۔ ان کو مکمل کرنا سندھ حکومت کا کام تھا، باس پرس بھی حکومت کی ہونی چاہیے تھی، لیکن اگر اس پر میڈیا بات کرے تو بلاول بھٹو کو لگتا ہے کہ میڈیا بھونکتا ہے۔ پورے ملک میں پائے جانے والے گھوسٹ اسکول جو ہوتے ہیں، جہاں پہ بچے نہیں پڑھ رہے ہوتے، کسی اور کام کے لیے استعمال ہو رہے ہوتے ہیں، ان کی تعداد 5000 صرف سندھ میں پائے جاتے ہیں، لیکن اس پر میڈیا کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کراچی سمیت پورے سندھ میں پاگل کتے دندنا رہے ہوں، ایک سال میں 2 لاکھ کے قریب شہری پاگل کتوں کا نشانہ بن چکے ہوں، ویکسین نہ ملے، ویکسین نہ ملنے سے لوگ مر رہے ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی میڈیا کو آنکھیں بند رکھنی چاہیے، کیونکہ اگر وہ بولے گا تو بلاول صاحب کو لگتا ہے کہ میڈیا بھونکتا ہے۔ آخر بلاول بھٹو کو میڈیا پر اتنا غصہ کیوں ہے؟ کیا میڈیا سندھ کے معاملات پر اپنی زبان بند کر لے گا؟ اس کا جواب آپ اپنے فیڈ بیک میں دے سکتے ہیں۔ پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو جاتا ہے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔